ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة، سر الله المخزون، در الله المكنون، بإعلام الله تعالى عالم ما كان وما يكون، محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. أحب الصالحين ولست منهم، لعل الله يرزقني صلاحا. سقان الحب قاسات الوصال، فقلت لخمرتي نهوي تعالي. أنا الجيري محي الدين اسمي، وعلامي على راس الجبال. معزز حاضرین مجلس، ابتدان ایک تمہید اپنے خیال چ رکھنو کہ جس جہان دے اندر اسا وسدے ہاں، صرف یہ کچھ جہان نہیں بلکہ اس تو ایک پہلے جہان ہے، اس تو ایک اور پہلے جہان ہے، اس تو ایک اور پہلے جہان ہے، جس دے اندر موجود ہے اس تو بعد ایک جہان ہے، اس تو بعد وقت ایک جہان ہے، اس تو بعد ایک وقت جہان ہے. تو عالم جڑے ہیں یہ بدل دے رہے ہیں. سب تو پہلے ابتدا جڑی ہے وہ عالم ارواح تو ہیں. اللہ جل شانہو نے روحاں نو جس وقت پیدا کیتا، ابتدا اصل اس تو ہیں، اس کائنات دی ابتدا، ان عالماں دی ابتدا اس تو ہیں. کیونکہ اللہ جل شانہو دی ذات جڑی ہے وہ قدیم ہے، اور اس دیاں صفتاں بھی قدیم ہیں. اللہ جل شانہو بیت بار ذات دے قدیم ہے، اور بیت بار صفات دے بھی قدیم ہیں. اور عقیدہ انج نہیں ہوندا بھئی صرف نماز پڑھن نال عقیدہ بن ویندا ہے، یا روزے رکھن نال عقیدہ بن ویندا ہے، یا حج کرن نال عقیدہ بن ویندا ہے. عقیدہ ایک ایسی شے ہے جو ذرا بھر زبر زیر دے فرق نال بڑا کافی فرق لگدا ہے. مثلا اللہ جل شانہ نو تساں بے مثل تے بے مثال منو، اس دیاں صفتاں نو بے مثل تے بے مثال منو، اس دیاں ساریاں صفتاں نو قدیم منو، لیکن ایک صفت نو حادث پیا منو، تو ساری کیتی کرتی ختم تھی ہوئی. نمازیں بھی شک پڑے، روزے رکھے، حج کرے، زکات دیوے، سب کچھ تک تمام احکام شریعت جتنے ان سارے پورے کرے، صفتیں ساریاں منے کہ میریاں خدا دیا ساری صفتوں نال میرا ایمان ہے، لیکن ایک صفت نو آکھے بھائی وہ قدیم نیت اے حادث ہے، اس نال اس ایمان ختم تھی گیا. ایمان ختم تھی گیا اس وقت سارے اعمال چڑھتے. اس واسطے عقیدے دی اصلاح جڑی ہے یہ بڑی ضروری شے ہے، اس دے زبر زیر نال فرق لگ ویندا ہے، اور معمولی جی گل نال فرق لگے تو کفر لازم آوے. اللہ تعالی عالم ارواح دے اندر اور انہوں نے ارشاد فرمایا،
فرمایا الستو بربکم، کیا میں تھوڑا رب ہاں؟ الستو بربکم، کیا میں تھوڑا رب نہ؟ اکھاونا اے چاہتا ہے جو اے آخن تو سادا رب ہے. فرمایا الستو بربکم، کیا میں تھوڑا رب نہ؟ تو عالم ارواح دے اندر تمام روحاں نے عرض کیتی، قالو بلا یا اللہ تو سدا رب ہے. کالا کالا کالو، کالا مفرد تصریح ہے، کالا تصنیہ ہے، کالو جمع ہے، یعنی روحاں چوں ہک روح بھی باقی نہیں رہا جس نے انکار کیتا ہو. جمع نصیح ہے نا، اللہ جل شان روح جمع نصیح کا بولتا ہے. فرماتا ہے کالو بلا، سارے روح آئے گل آکے جو یا اللہ تو سادا رب ہے. تو الوحیت دا اقرار تو ہو گیا، الوحیت دا اقرار ہو نہ گیا، سارے روح آئے گل عرض کیتی کہ یا اللہ تو سادا رب ہے، الوحیت دا تا اقرار ہو گیا. تو بعد اللہ تعالیٰ مجلس برخواست چاہ کریا، دعا خیر تھی ونیا کہ مناؤنی صرف یہ گل ہے کہ میں انہاں دا رب ہاں یا نہیں، تے اے الوہیت دا، میری وحدانیت دا، میرا خدا ہون دا اقرار پہ کر دین، اس واسطے مجلس ہون برخواست کر دین. لیکن فرما دے کہ اے جڑا مسئلہ تمہارے سامنے رکھا رہی اے تعمیمی ہے، یہ خاص مسئلہ وکھرا تمہارے نال کرنا ہے. توجہ ہے بھائی؟ میں نے کیونکہ دنیا کے اندر ایسی مخلوق کوئی نہیں جہی خدا نہ منتی ہوئے، یہ وکری گل ہے جو میرے طریقے سے غلطی لگ رہی ہے. بہرحال ہر مخلوق چاہتی ہے جو سارا خالق نال تعلق ہوئے، محبت ہوئے، پیار ہوئے، خدا سب کو چنگا سمجھے، ایسا خدا نو چنگا سمجھے. فرمایا اخذ اللہ میثاق النبیین، ایک گل تھوڑے نال ہوں خاص کرنی ہے بھائی، میری الوہیت دا تا اقرار کر دیو، میں رب من دیو، لیکن جدا میرا محبوب تھوڑے کول آ سی اس دے متعلق تو سکے کر سو. گل سمجھ جاؤ بھائی. فرمایا کہ جڑے زمانے چ میرا محبوب آ سی، میرے محبوب تے ایمان آن سو یا نہیں، لیکن جماعت جڑی عالم ارواح تے اس وچ انبیاء موجود ہیں، اس وچ صلحاء موجود ہیں، اس وچ عام بندے موجود ہیں، اس وچ علماء موجود ہیں، سارے طبقے دے، کیونکہ روح کوئی ہک تے نہیں نا، تمام طبقہ دے روح موجود ہیں. توجہ ہے بھائی؟ کیونکہ میں تھا تھوڑا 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 ذرا ذرا جتنا میں چل سا تسا میرے نال چل سو تو کوئی فائدہ تھی سی، اگر ہک لفظ بھی چھوٹے سے تو کوئی نہ فائدہ تھی سی. تو فرمایا کہ تساں جڑی مجلس اس ویلے موجود ہو، میرے محبوب کے متعلق تھوڑا کی خیال ہے؟ جڑا میرا محبوب تھوڑے کول آوے سی تو اس وقت اس تو تے ایمان آن سو، امداد کر سو یا نہیں. ہوں اس جماعت کے اندر، جماعت موجود ہے، اس کے اندر لوگ متفاوت تھے گئے. سارے پید ہے یا اللہ تو سارا رب ہے، ایسا لکھی بیٹھے ہیں جو گل کوئی اسے سب تو پہلی جماعت نے اللہ کی بارگاہ عرض کی تھی کہ یا اللہ جدا تیرا محبوب دنیا کے تشریف تھی، ایسا اس کے ایمان بھی گھنا سا اور اس کی امداد بھی کر سا. لیکن جڑی جماعت نے سب تو پہلے اقرار کی تھا، پہلے ہاں کی تھی، اللہ تعالیٰ فرمایا تہارے ان روح چو جنا لوگ پہلے انہوں میں نبی مقرر کر. دوسرے نمبر پہ جنہ لوگ تصدیق کی تھی انہوں نے فرمایا انہوں میں ولی مقرر کر. تیسرے نمبر پہ جنہ لوگ ہاں کی تھی انہوں نے علماء حق مقرر کر. چوتھے نمبر پہ آگے پہ انہوں نے میں ایماندار تصور کرتا وہ ایماندار ہو. اللہ اکبر، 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 اللہ اکبر،
کریں گے؟ ایک انبیاء دی جماعت، ایک اولیاء دی جماعت، ایک علماء دی جماعت، ایک عامۃ المسلمین، اے درجے جو ہیں اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے تے ایمان آن دے تے تصدیق کرن دے درجے ہیں. جنہاں پہلے تصدیق کیتی ہے وہ انبیاء ہیں، جنہاں دوجی تصدیق کیتی ہے وہ اولیاء ہیں، جنہاں تیجی تصدیق کیتی ہے وہ علماء حق ہیں، جنہاں چوتھی تصدیق کیتی ہے وہ ایماندار ہیں. خیال سے بھی گل پھر میں تمہیں ایک موازنہ عرض کر دا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا سے جڑی آمد ہے اس کے متعلق بعض لوگوں کا خیال ہے کہ بھائی اس طرح بیان کریے، اس طرح مجلس بنیے، اس طرح اسے اوصاف بیان کرے، ان کمالات بیان کرے. بعض لوگوں کا یہ خیال ہے بھائی بیان نہیں کرنا چاہیے. تو میں وہ دو تولے عرض کراں بھائی کیوں فرق پڑ گیا. فرق یہ ہے اگر توجہ کرو میں نے کہا تو تھوڑے شعر بکو کے متعلق اگر کوئی بندہ آکھے کہ جناب ایک شعر ہے اس نے حافظ صاحب کی حاجی صاحب کی بڑی خوبصورت مسجد پڑی ہوئی ہے وہ باہر والے پاس میں رستہ لنگ گئے لاندے سڑک لنگ دی لمے والے پاس میں فلانا محلہ ہے اتنے پاس میں فلانا محلہ ہے اس نے ایک آدمی شواہد بیان کر دے. اگر تسا یہ گل آ جاؤ کہ یہ بالکل ٹھیک پیار ہے شار کی تصدیق کر دو کہ لکو دشار ہے ٹھیک ہے نا مشاہدے کی گل ہے. جی ایک بندہ اٹھ کے لوگ تو آخر نہیں لکو مندا لیکن لکو دشار کی مسجد نہ مر ایک دوجا اٹھ کے لوگ آخر سے لکو مندا لیکن لانڈے والی سب کچھ نہ من. ایک تیسرا آدمی اٹھ کے لوگ آخر سے لمے والا محلہ نہ منتے مسجد تو لمے محلہ کوئی نہیں صرف مسجد آخر ہوتے تو اس نے شواہد کا انکار کر دیتا. تو جہاں آدمی شواہد کا انکار کر دے تو در پردہ اس نے لکو کا انکار کر دیتا ہے. ٹھیک گل ہے نا میں تو صرف حق دیا چند گلا سب سمجھاؤں روایتی ملا تو میں آم ہی میں تو کم خوش کرنے تو شواہد کا جڑا آدمی رد کر سی تو اس نے اصل شواہد رد کر دیتا ہے. یہ ٹھیک گل ہے نا اکلی گل ہے. تو جڑا آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے کمالات کا رد کر دے تو در پردہ آپ کی نبوت کا رد کر دینا ہے. وہ یہ نہ سمجھے کہ میں نبوت کا اقرار کی بیٹھا تے شواہد کا انکار کرتا تو اس نال نقص نہ لازم آ سی بہت بڑا نقص لازم آئے سی کیونکہ شواہد کے انکار نال در پردہ نبوت کا انکار تھی گیا اور نبوت کا جڑا آدمی منکر ہو بے شکتا ہے. ٹھیک ہے نا بھائی جڑا شواہد کا انکار کرے تو در پردہ اصل شہد کا انکار کرتا ہے. اس واسطے شواہد جتنے ہیں نبوت کے جتنے شواہد ہیں جتنی اس کے دلیل ہیں جتنے اس کے معجزات ہیں جتنے اس کے کمالات ہیں سارا نو مننا چاہیے سارا نال ایمان رکھنا چاہیے. ہوں شواہد تو پہلے جس ویلے دنیا کی ذات آتی ہے تو ذات کا انکار وہ آدمی کرتا ہے جس کو یہ خطرہ ہوتا ہے کہ یہ اگر آ گیا تو میرا کوئی نقصان کر رہا ہے. ٹھیک ہے اس واسطے سب تو پہلے دنیا کے اندر موسیٰ علیہ السلام واسطے فرعون نے تجویز کی تھی کہ موسیٰ علیہ السلام اوپر ہوئے نے اگر موسیٰ علیہ السلام کی ولادت تھی گئی اگر موسیٰ علیہ السلام جم پے اگر انہوں کی میلاد بن گئی انہوں کی ولادت تھی گئی انہوں کا جمنا تھی گیا تو میرے واسطے بہت بڑا نقصان ہو سکتا اس واسطے اوپر تھے جمن نہیں. تو معلوم چاہتا ہے کہ میلاد کا انکار سب تو پہلے فرعون نے اس خطرے تو کیتا ہے کہ میں کوئی نبی نال ایمان آ نہ پوسی اور میرے سارے مذہب نو گن ویسے. تو ہوں بھی اگر کوئی میلاد کا انکار کرے تو وہ فرعون کی سنت ادا کرتا ہے. فرعون نے سب تو پہلے میلاد واسطے کوشش کیتی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کی میلاد ہوئے ہی نہیں. آل ایمان جڑے ہیں انہوں واسطے باقاعدہ کتابوں کے اندر مسائل اگر بندہ پڑھے ویکھے تو جزیات موجود ہیں کہ پہلے زمانے تمام لوگ جتنے ہیں وہ مجلس مقرر کر کے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت دے شواہد لوگوں کے سامنے بیان کر دیں تاکہ نبی نال لوگوں کی محبت ہوئے تعلق ہوئے کہ نبوت نال لوگ ایمان رکھو. دوسری صورت یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد نو بندہ بیان کرے
تو فرعون کی سنت ہے جو میلاد کی نفی کر دے. دوسری گل کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی میلاد نو ذکر کرے تو اللہ جل شانہ آپ ذکر کیتے بیٹھے پیدا ہے. سمجھا میرا محبوب ان لوگوں کہ صرف اسی گل پہ نہ کھلو بن جیسا الوہیت کا اقرار کرتے ہاں. صرف الوہیت نال کم نہیں بنتا بلکہ جب تک کہ میرے محبوب نال ایمان نہ رکھوں اتنے تک میں انہوں کا کوئی عمل اپنی بارگاہ وچ مقبول نہیں کرنا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ شریف دے شہر نو چھوڑ کے مدینہ شریف تشریف دن آئے. شہر دے سارے لوگ شہر تو باہر تشریف دن گئے. اصحاب وچ موجود ہیں, انہوں دے بال بچے موجود ہیں, انہوں نے قسم قسم دے لوگ موجود ہیں. دیوان کھلوتے استقبال واسطے جس ویلے لوگ باہر ون کھلوتے تو انہوں دے گروپ بن گئے. جڑے نوجوان لوگ ہیں رات دے جلوس دے اگے جی بھجدے ہیں. جڑیاں بچیاں نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی سواری دے اگے ٹردیاں ہیں. جڑے بڈھے ہیں کہ مستورات ہیں عورتاں نو چھتوں تے چڑھ گئی ہیں. جی جماعت آپ کے سامنے موجود ہے وہ یہ تلال بدرو علینا من سنیات الودائی وجب الشکر علینا ما دا للہ دائی. پھر جماعت اگے موجود ہے وہ آج یہ سارے اسے اللہ تعالیٰ نے چوڑویں میں چند بھیجے ہیں. جو کالی پہاڑی ہوں دیئے تو اسے پچھے نور نکل کھلوں دے جو خوبصورت لگتا ہے. اللہ دا محبوب سارے اسے چوڑویں میں چند نار چڑھ کے آگے ہیں. وجب شکر علینا ما دا للہ دائی. یہ سارے ہوتے یہ ضروری گل ہے جو اس اللہ کا شکر ادا کران جو اللہ تعالیٰ نے سارے ہوتے بہت بڑی نعمت بھیج دیتی ہے. تلال بدر علینا من سنیات الودائی وجب شکر علینا ما دا للہ دائی. سارے ہوتے ضروری ہے واجب ہے جو اسا اللہ دا شکر ادا کرا اس واسطے جو خدا نے اپنی نعمت سارے کول بھیجی ہے. جب نعمت کسی دے کول آ گئی تو اس نور تے شکر کرنا چاہیے. اللہ دا محبوب خدا دی بہت بڑی نعمت ہے اے سارے کول آ گئے تو اسا اللہ دا شکر ادا کر دیاں. جڑے لوگ آپ دے سامنے بھائی دن جڑی نوجوانوں کی جماعت ہے مسلم دے اندر حدیث موجود ہے کہ جڑے نوجوان طبقے دے لوگ جناب دے اگے جے بھائی دن تے او نعرہ مار دین وادن یا محمد یا رسول اللہ یا محمد یا رسول اللہ. نعرہ مار دین یا محمد یا رسول اللہ یا رسول اللہ دا نعرہ ہی مار دین یا محمد دا نعرہ ہی مار دین. یا محمد تے کوئی اعتراض کرے تو یا رسول اللہ موجود ہے حدیث وچ. جی یا رسول اللہ تے کوئی اعتراض کرے تو یا محمد موجود ہے. بلکہ میں ایک نقطہ عرض کراں کہ اگر نعرہ تکبیر بندہ آکھے وقت دے لحاظ نال تو نعرہ تکبیر ایک بندہ آکھے تو آکھے نعرہ تکبیر اگلے آسن اللہ اکبر انجے گل ہے نا. دوسری بار آکھے نعرہ رسالت تو کیا سن یا رسول اللہ تو دو نعرے مارنے پسند دو مارنے پسند سارے آنکھوں پہ ڈیار کے ان جاگ دے راسو میں نال ملے راسو تو تم اسی پیدا ہے. اگر نعرہ تکبیر کوئی بندہ مارے تو کنجی مار سے اکتے نعرہ تکبیر اللہ اکبر آنکھوں چاہ کوئی خطرہ کوئی نہیں اللہ اکبر. تو جو کوئی آکے نعرہ رسالت تو یا رسول اللہ تو دو نعرے مارنے پسند انہی گل ہے نا. جے کدی کوئی آکھے نعرہ رسالت اگلے بندے آکھن یا رسول اللہ تے رسول ہی وچ آ گیا تے اللہ ہی وچ آ گیا نعرہ ہکا مارنا پوسی. اس واسطے نعرہ رسالت آکھو ہکا نعرہ مارو بھی توحید ہی آونجے وچ رسالت ہی آونجے. یہ دو وکھرے کس کرن مار دیو وکھرے کس واسطے دس دیو. جتھے لا الہ الا اللہ ہے اتھے محمد رسول اللہ ہے. جتھے توحید موجود ہے اتھے رسالت موجود ہے. جتھے رسالت موجود ہے اتھے توحید موجود ہے. اس وقت نعرہ وہ جڑے لوگ اصحابہ دی جماعت ہے وہ نعرہ کہ مسلم میں حدیث موجود ہے میرا اس کو نوٹ لگا پہ کسی بندے دیکھنی ہوئے تو دیکھے بھی شاید وہ نعرہ مار دینی یا محمد یا رسول اللہ یا رسول اللہ خوشی تو نعرہ مار دین اللہ دی بارگاہ چرک کر دین اپنی خوشی دا اظہار کر دین کہ یا محمد یا رسول اللہ یا محمد یا رسول اللہ نعرہ رسالت ہے.
تو صحابہ کرام دے اس فعل تو پتہ لگ دے کہ جدہ کوئی نعمت اللہ تعالیٰ عطا کرے اور بہت بڑی نعمت ہوئے تو اس نے خدا دا شکر کرنا چاہی دے خدا دا شکر کرنا ضروری ہے لیکن شکر جو کر سی تو کنی کر سی کدھی زبان نال کر سی کدھی ہتھم پیرا نال کر سی کیوں بھئی کدھی ایمانم کر سی کدھی عملم کر سی کدھی زبانی کر سی کدھی ہتھم پیرا نال کر سی اس واسطے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا ذکر پاک منہ نال کرنا اے منہ دی بہت بڑی عبادت ہے اے اظہار خیال جو ہے بہت بڑی عبادت ہے اس واسطے جو اللہ تعالیٰ دی نعمت ہے خدا دی نعمت دا بار بار ذکر کرنا اس نال خدا خوش تھیندا ہے بندہ وڈا تھی ونجے انہوں نے یہ خیال پو ویندا ہے بھائی شاید وڈے تے ہور مسئلہ ہوندا ہے بت اولیاء دی جماعت اگر موجود ہوئے تو کسی بندے نو یہ شک پو ونجے بھائی جیندا ہوئے ولی تو اس نال تو فائدہ ہے جی مثال کر ونجے تو یہ بار بار بندے نو شک کیوں پوندا ہے شک نہیں پونا چاہیے مکے شریف دے لوگ حضرت ابو طالب کول شہر دے سارے لوگ جمع تھی کیوں کہ عرض کیتی کہ تو سرداراں قریش وچوں ہے مکے شریف دے سفید پوشاں وچوں ہے تھوڑے آپ اجداد خانہ کعبہ شریف نال بہت بڑا تعلق رکھ دن سارے تے کات آ گئے سارے تے خشک سالی آ گئی ہے مینہ نہیں تھیندا سانو بڑی تکلیف ہے سارے واسطے کوئی انتظام کرو توجہ ہے بھائی حضرت ابو طالب کی خدمت چو لوگوں نے عرض کی تھی کہ حضور تساں سرداران قریش وچوں آؤ اور تھوڑا سارا آبا و اجداد کا سلسلہ یہ کعبہ شریف دے متولی ہیں کہ سارے تے بارش کوئی نہیں کوئی بارش کا انتظام جی انہوں نے فرمایا اور اس دا کوئی علاج نہیں میرے کول ایک علاج موجود ہے وہ میں کرتا اگر وہ ٹھیک ہے تو تھانوں فائدہ تھی ویسی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا بچپن دا زمانہ ہے آپ نو چاہ کے کعبہ شریف دے کول تشریف گن گئے اس بچے دیاں متھے دیاں نور دیاں شوائیاں آسمان نو خیرا کر دیا چند نو خیرا کر دیا سورج نو خیرا کر دیا جڑے لوگ اتھے موجود ہیں حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے جسم تاک نو دیکھ کے آپ دی رنگت نو دیکھ کے آپ دی نورانیت نو دیکھ کے لوگ تنگ تھی گئے آپ انہوں صاحبزادے نو چاہ کے کعبہ شریف دی دیوار نال انہوں دی کنڈ لا دیتی سمجھ جاؤ گل نو یہ مارکے دا خیال ہے موجودہ وقت بھائی نبی جڑا ہوندا ہے وہ 40 سال بعد نبی بندا ہے بے حکومت یہ نہیں پتا بھائی خدا دے علم تو پہلے تو ہے بھائی یہ نبی ہے بھائی جوان آن تھے تو خدا نو ہن پتہ لگے بھائی یہ نبوت دے قابل اس واسطے اس تے نبوت رکھ دیواں اظہار نبوت جڑا ہے وہ 40 سال بعد ہے نبی تو اگے ہے کہ پہلے تو نبی ہے گل سمجھو ذرا بعض لوگ تقریر کے دوران بعض لوگ آتے ہیں بھائی دعوی نبوت آپ نے 40 سال بعد کیتا نا دعوی نبوت نہیں آخنا چاہیے اظہار نبوت نبی تو پہلے ہے دعوی کہ ہن کرتا پیا کہ کوئی نہیں فرمان کن تو نبیم و آدم بین الماء والتین ایک وقت تو آئی جو آدم علیہ السلام دا جی خمیر نہیں تیار تھے آج جی مٹی نہیں تیار تھی پانی نہیں گھتا گیا میں اس ویلے بھی عالم ہے رواج نبوت کر داؤں نام فرمانن کن تو نبیم میں نبیم عالم ارواج نبیم یعنی جیڑے اتھے روح موجود ہوندے ہیں انہاں دا استاد ہم انہاں نوں اتھاں پڑھدا پڑھاندا رہا نام کے اس طرح مسئلہ خدا دے راز دیاں گلاں اتھاں یاد کر کے نو جلے دنیا چ ویسو تے میرا علم لوکاں دے سامنے بیان کرایا جو محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا علم جہان اس گنایا سبحان اللہ جس ویلے آپ دی کنڈ نال لائی گئی توجہ کرو نا جس ویلے کنڈ نال لائی گئی نورانیت عالم ہے جی آسمان تک شوائیں پہنچ دی ہم موجودہ زمانے جھگڑے تے بہو ہیں نا کافی جھگڑے نہیں تھی جائے تو سن کچھ بچے ہوئے ہو سارے پاسے تھے کافی جھگڑے ہیں ایک بندہ اسی وقت سے جی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بشر آکھو بار بار آکھو بشر ہے بشر ہے بشر ہے
بندہ ہے بھائی، خطبہ پڑھ سنتا سن عبدہ و رسول ہو گھنٹہ پکا لا دے سن بھائی، خدا دا عبد ہے عبد ہو دتا آخو آج کوئی رب ہو نال آدھا ہوئے آدھتا یہ میں نے دیون دی کوئی لوڑ ہے جب ایسا آپ اسے گل قائل ہاں بھائی اللہ دا محبوب ہے اللہ دا بندہ ہے بات کوئی آخن دی لوڑ ہے جی بات میں نے دیون دی کوئی لوڑ ہے لیکن میں مختصر لفظوں سے ایک مسئلہ عرض کراں کہ بعضیاں گلاں ایسی ہوں دیان جڑیاں بیان کرن نال گستاخی لازم آ رہی ہے اگر تمہارے کول کوئی بندہ پوچھے کہ جی یہ مول صاحب کون ہیں اگلا بندہ دسے کہ یہ فلانے بندے کا پتر ہے ہے نا اگر کوئی پوچھے مولوی صاحب کا سیاپ ہو بھائی یہ مولوی صاحب کون ہیں جی فلانے بندے کا پتر ہے کیا تھا مولوی صاحب تو بندے کا پتر تو کوئی نقص لازم آئے تو اگلا آدمی محسوس نہ کر سکے خود مولوی صاحب بھی محسوس نہ کر سکے ملا آپ نہ محسوس کر سکے لیکن اگر اس نو ممبر تے آن بلاؤ اتنے آن باوے ایک بندہ اٹھ کھلوے باہ بن کھلوے مولوی صاحب دی بارگاہ عرض کرے کہ مولوی صاحب بندے دے پتر آر تقریر کریا ہے انہوں محسوس کر رہے سے ٹھیک ہے کیونکہ مقتضا حال بدل گئے الفاظ ہوا نا لیکن کیونکہ اس کا مقتضا بدل دیتا اس وقت طبیعت بھی لازم آ گئی ہے اس وقت ہوں گستاخی شمار ٹھیک ہے نا بھائی اگر تو ہوں اٹھ کے آنکھو اس کہ مول صاحب بندے دے پتر آپ تقریر کرے آئے تو فوراً محسوس کر رہے سے نہ کر رہے سے یہ آدھے حقیقت حال بیان کر دیاں نبی دی حقیقت حال بیان کر دیاں میں عرض کرتا ہوں بھائی کبھی کبھی حقیقت حال بیان کرنے نال بھی گستاخی لازم آوے گی یہ تو مقتضا دیکھنا ہے نا کہ مقتضا حال کے آوے سی نا بھائی یا کوئی بندہ آ کے کہ جناب یہ صاحب کون ہے نا کہ جی میرے والد صاحب یہ میرے والد صاحب ٹھیک گل ہے والد صاحب ہے جو تعبیر کرنے دے ویلے چاہ کے کہ وہ شخص ہے جڑا میری والدہ نو استعمال کر دے ہوں گستاخی لازم آ یہ حقیقت حال لیکن بہت بڑی گستاخی جرم ہے فوراً آدمی اس نپکن سے گل سمجھ جاؤں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ دا محبوب ہے انسان ہے خاندان قریش جمع ہے خاندان قریش وڈا تھے تمام زندگی اتھائیں گزاری جی لیکن اللہ تعالیٰ فرماندا ہے کہ میرے محبوب نو محبوب کر کے دیکھو عام بندہ کر کے نہ دیکھو نا فرماندا ہے وَتَرَاهُمْ يَنظُرُونَ إِلَيْكَ وَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ فرماندا ہے سارے لوگ دے دین میرے محبوب نو سارے مکہ شریف دے لوگ دے دین لیکن اس نو یہ کچھ دے دین جو حضرت عبداللہ دا پتر ہے حضرت عبد المطلب دا پوتر ہے خاندان قریش جمع ہے خاندان قریش وڈا تھے اس تو زیادہ ہے کچھ نہیں جان دے لیکن اللہ فرماندا ہے میں انج نہ چاہندا اگر یہ دیکھوں تو میرے محبوب نو اس نظر نال دیکھوں جو اللہ دا محبوب ہے اللہ دا مقبول ہے یہ اللہ تعالی دا خاص منظور نظر ہے اس تو سوا دنیا دے اندر اور کوئی شے نہیں فرماندا ہے وَتَرَاهُمْ يَنظُرُونَ إِلَيْكَ وَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ ٹھیک ہے نا بھائی قرآن ہے نا فرماندا ہے سارے لوگ دے دین میرے محبوب نو لیکن یہ عام نظر نال دے دین اللہ فرماندا ہے اگر اس نو دیکھوں تو میرا محبوب کر کے دیکھوں تا پتہ لگے نا اس دی کی شان ہے تو بار بار بشر آخر کی کوئی لوڑ ہے یہ تو عیب طور سے آخر ہوا نا میں مسئلہ عرض کراں اگر یاد رکھ سکو تو کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مجلس دے اندر تشریف فرما ہیں ارشاد فرمایا کہ کعب بن زہیر ساری زندگی میرے گلے کیتے ہیں لوگوں دے سامنے شیر پڑھدا آئی تے میرے گلے کردا ہوندا آئی لیکن اج اس مجلس دے اندر اگر کوئی بندہ آ ونجے میں کول معافی منگنے تے میری طرف معافی ہے اگر وہ آ ونجے تو اس نو بھی میری طرف معافی ہے میں معاف کر دساں اس دی ہمشیرہ اٹھ کھلوتی عرض کی دی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کعب اتھے کوئی نہیں وہ کسے دوسرے ملک اچ دومت الجندل اچ موجود ہے اور آپ دے خوف تو باہر چلا گئے کہ کوئی اصحابی میں قتل نہ کر دے وے
اگر یہ وقت جڑا ہے جڑا ہن پہ فرما دیا ہو اے دیر تک راوے تھوڑی رحمت وسیع ہوے کچھ وقت تساں اجا اس نو وسعت دیو تے میں اس نو منگوا کے ومن ذا في الرجال أعطى مثالي درست العلم حتى سرد قطبا ونلد السعد من مولى الموالي كسالي خلافا بتراز عز وتوجني بتيجان الكمال وأطلعني على سر قديم وقلدني وأعطاني سؤالي تبولي في السماء والأرض دكت وشاويش السعادة قد بدالي أنا الخصني والمخدع مقامي وأقدامي على عنق الرجال وبلاني على اللقاب جمعا فحكمي نافذ في كل حالي نظرت إلى بلاد الله جمعا كخردلة على حكم اتصالي ولو ألقيت سري فوق نار لخمدت محمد من سیوف اللہ مسلول دنیا جتنا چاننا موجود ہے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کی وجہ نالے محمد من سیوف اللہ مسلول فرمایا جو ہندوستان دی تلوار تلواراں وچ مشہور ہے نبیوں دے اندر حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انجار مشہور ہیں اکھے اس کے ان الرسول لنار یستدع به تحقیق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بل دی بھائن اگ دی مثال ہیں جو بل با با بل دی پئی ہوندی ہے تسیں چانن آندے ہیں شوائی نکلدی ہے روشنی ہوندی ہے جس لئے آپ سنو محمد من سیوف اللہ مسلول تو آپ تحقیق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ دا نور ان الرسول لنور یستدع به محمد من سیوف اللہ مسلول پر نہیں تے ان پر جو میں کو نور نال مثال دے نار نال مثال نہ دے مسئلہ تو حل تھی نبی آپ چاہ کے پر میں نور ہوں تو کوئی جھگڑے دی لوڑ نہیں کیوں کوئی جھگڑے دی لوڑ نہیں لوط علیہ السلام اللہ کی بارگاہ چرز کی تھی یا اللہ یہ میری قوم میں نہیں بن دی یہ بڑے خطرناک لوگ ہیں انہیں میں بڑا خراب کیتا ہے میں کوئی نہ تو نجات دے اللہ تعالیٰ دو فرشتے لوط علیہ السلام کو بھیجے انہوں نے آپ لوط علیہ السلام کی تسلی کرائی کہ خدا کی طرف سے آیا تو اپنا اسباب بنو سفر کی تیاری کرو اور تم دن میں نے بائی پاس دوسرے ملک پہنچا دیں گے لوط علیہ السلام سامان بننے لگ پائے وہ باہر میں بیٹھک تو باہر لوط علیہ السلام کی قوم تو گمراہ آئی نا میں مسجد اتنا بیان نہ کر سکتا ایک دیر یاد ہے نہ بڑے خوبصورت لڑکے تھے بیٹھے انہیں دعوت کر دینا گھر دینا ہم ایک آدھے پہ آگے ہم آتے لوط علیہ السلام کے بچے دے بس انہیں دعوت کر آپ اگر نہیں اپنا کام کرو یہ دعوت نہیں کھان دے انہوں قوم اس میں انتظار کی تھی پھر تو نہیں ہو رہا گئی انہوں نے لوط علیہ السلام کو مجبور کیا بھائی تو کیوں نہیں دینا یہ مہمان ہے انہوں نے روٹی پکانے انہوں نے کھڑ لیا پر میں انہیں نہ سکتا ایک تیجی جماعت آ گئی وہ سوٹیاں جا کے آ گئے لڑکے جن کے آ گئے انہوں نے لوط علیہ السلام یہ چھوڑا سا کھڑ لینا انہوں نے دعوت لازمی ایسا کرنی انہوں نے تو عادت ہے نا
ویلا دینا ہونے کوئی ناتخان ہوئے تو ہم دینا پیسہ
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیل دیتی اپنی چادر مبارک لا کے اس کی جھولی چڑھا دیتی. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ وہ چادر اس کو لکھ روپے تو خرید کی تھی. ایک لکھ روپیہ دے کے تے وہ خرید کی تھی. تے انہاں تھک کے رکھ کی تھی. جناب مرا کوئی آدمی تک سے باندھ آئی خلیفہ جناب کوئی باندھ آئی تو پہلے چادر اسے سر پہ دے دیں دیں تاں اس بجائے وہ چادر سر پہ رکھ دیں دیں بھئی یہ متبرک چادر ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو تے کی تھی اس وقت سر پہ رکھ دیں دیں. خیال ہے بھئی میں نے موجود ہے یمن کے اندر زبید ایک جگہ ہے اس نے عجائب گھر کے اندر اس وقت ہی موجود ہے چھپی ہوئی چادر صندوق کے اندر اس وقت ہی پئی ہے. حضرت غوث پانی پتی رحمت اللہ علیہ فرمانے انہوں نے تذکرہ غوثیت لکھا ہے ایک جزی نقل کی تھی. وہ فرمانے کہ میں یمن چو اس شہر کے اندر زبید بن کے اس عجائب گھر کے اندر اس چادر کی زیارت واسطے گیا ہوں. وہ چادر صندوق ہے شیشے کا بنایا اس کے رکھی ہوئی توجہ کرو باہر اگر چادر اتنے دھوپ سے نپو اس طرح تو اتنے شوائی پون تو تلے چھان ہو سی کہ نہیں تلے چھان آوے تو کوئی شاید دھوپ سے نپو تو تلے چھان پوندی ہے. وہ فرمانے کہ میں وہ صندوق چاہ کے تو وہ باہر گنایا تو میں چادر شریف انہوں نے جڑے خدام انہوں نے پیسے دے کے کہ میں باہر کٹ کے زیارت کر داں چادر میں باہر کٹ کے ہاتھوں سے رکھ کے اس طرح کی تھی نا اس کا سایہ زمین تے نہیں پونا چادر کا سایہ زمین تے نہیں پوندا. جڑی شے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نال مس کر دیے اس کی چھان نہیں رہی کوئی نور بن گئی ہے تے سائیں دی اپنی نورانیت دا کوئی حساب ہی کوئی نہیں نا. فرمایا پھر اس نے میں صندوق وچ رکھ دیتا صندوق دے وچ چادر رکھ کے تے صندوق دھوپ تے چایا نا جس ویلے نہ زمین تے چادر کی چھان پہنچ گئی نہ صندوق کی پہنچ گئی. ہوں نورانیت دوسری جگہ ہوتے ایک جگہ ہوتے تو پہلے کم کر دی ہوں جی جاتے کم پہ کر دی. پر میں وہ صندوق میں اپنے سر پہ چا رکھا صندوق سر پہ چا رکھا تو میں زمین تے نہ چادر کی چھان پہنچ گئی نہ صندوق کی پہنچ گئی نہ میری چھان زمین تے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نورانیت ایسی تام نورانیت ہے جو دوسری شہر نو بھی نور بڑھا دیں دی ہے اسے اپنے ہون دتا کوئی شبہ کر ہی نہیں سکتا نا. فرمایا ان رسول اللہ نور یستدعا بہ محمد من سیوف اللہ مسلول. جب آپ اس کے متعلق فتوا دے دیتا تو بس کوئی جھگڑے کی گنجائش رہ گئی. اس واسطے روایات نو جمع کرنے واسطے جمع روایت جتنی انہوں نے درمیان جمع پیدا کرنے واسطے سب تو واحد حال یہ ہے کہ حضور بیت بار ظاہر دے بشر ہیں بیت بار حقیقت دے نور ہیں. بیت بار حقیقت دے نور ہون دی وجہ نال خدا کو فیض حاصل کر دیں بیت بار شکل بشری دے سب کو فیض تقسیم کر دیں. نبوت جڑی ہے 40 سال بعد نہیں ہوتی بلکہ پہلے سے موجود ہے جو حضور نے بچپن کے زمانے 8 سال کی عمر چ حضرت ابو طالب گن گئے اور خانہ کعبہ شریف کی کندھ نال لایا تے اللہ کی بارگاہ عرض کی تھی کہ یا اللہ اے بچہ ہے اس دے مٹھے چ نور دی لاٹ نکل دی ہے اس تو سانو اندازہ چیندا ہے بھائی بچہ جلے وڈا تھی سی تے بہت بڑی شان والا ہو سی اس واسطے اس دی شان نو اندازہ کر کے تیرے کعبے کول ٹوراں دے سی یا اللہ سارے تو کات خالی ہٹا گن سارے تو یہ تکلیف جڑی ہٹا دے. کلاوت جو زیاد نقل تھے پہنا کہ جس ویلے آپ کی کنڈ کعبہ شریف نہ لائی گئی تو بندہ جس ویلے دوسرے پاس بیٹھا تو آسمان دے ابر موجود ہے اس دے بدل موجود ہے تے باہر بارش وسدی پئی ہے. تو اس واسطے اللہ تعالیٰ کی جڑی برگزیدہ ذات ہوندی ہے وہ بچپن دے زمانے کی برکت ہے جوانی دے زمانے کی برکت ہے وصال دے ویلے برکت ہے. ہوں میں چار گلاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی ولادت دے متعلق عرض کراں اور جمعہ دا وقت ہے یہ کچھ
کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آدم علیہ السلام تو چاہ کے حضرت عبد المطلب دی کانڈ تک انہوں دی پشت تک جو تشریف دینا ہے, تو ہر زمانے چ نورانیت ہر شاید غالب رہی. جنہ کنڈا تبدیل تھی کے آئے وہ ساریاں بابرکت رہی ہیں. اپنے زمانے پر گزیدہ لوک رہے, مقبول بارگاہ رہے, بلکہ بعض علماء نے کتاباں چو یہ تصریح لکھی ہے کہ آپ دی جڑی نسب پچھو آدھی پی ہے پچھلی جڑی نسب آپ دی آدھی پی ہے وہ 400 آدمی پچھو تلاش کیتے گئے, انہوں نے نہ کوئی مشرک ہوئے تو نہ انہوں نے کوئی کافر ہوئے تو نہ انہوں نے کوئی بدکار ہوئے. پاک کنڈ چوں پاک پیٹا تشریف دینا ہے. حضرت عبد المطلب کے متعلق کتاب واقعہ لکھے ہیں کہ ابرا جس وقت چڑھ کے آ گیا کہ میں خانہ کعبہ شریف نو جانا تو حضرت عبد المطلب انہوں گول میلہ ٹر گئے اور نور محمدی موجود ہے, حضرت عبد المطلب دے مسجد اندر موجود ہے. ٹر گئے جس ویلے اس کو تو بادشاہ بڑا متاثر تھا کہ بڑا کوئی برگزیدہ آدمی ہے میں کول آ گئے آخر دس کہ میں اپنے اٹھان کی واپسی واسطے آ گیا, میں کو اپنے اٹھ واپس کر لو. اگر تم اٹھ واپس کروا دے آؤ تو اپنے کعبے کا خیال نہ کر دے جیسے ڈاؤن واسطے آیا بیٹھا, میرے کو کعبہ چھڑاؤ. تم اپنے اٹھ چھڑا دو تو آباؤ اجداد کا جڑا تمہارا متبرک مقام ہے کعبہ اس نو چھڑا دے, یہ تم کیا کر دو. فرمایا اٹھ میرا مال ہے, اٹھ فرمایا اٹھ میرا مال ہے, کعبہ خدا کا مال ہے, اٹھ اپنے میں چھڑا کر سکا کعبہ خدا چھڑا کر سکا. معلوم تھی ہے کہ اس کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا نور موجود ہے. اس واسطے آپ نے کتنی زی شان گل کی تھی, فرمایا میں اپنے مال واسطے آیا, میں اپنا مال چھڑا سا خدا اپنا مال چھڑا سا. واپس تشریف دینا اٹھ چھوڑ دیتے آپ, واپس تشریف دینا کعبے کول آن کے عرض کی تھی کہ یا اللہ تیری بارگاہ میرا یہ سوال ہے کہ تم اسے اپنے گھر میں بچا, یہ بڑا برا خیال رکھ دے اس وقت اپنے گھر میں بچا. تو اس واقعہ تو مشہور ہے, تم سنا ہے بے ابابیل پکھی آ گئے انہوں چھوٹے چھوٹے کنکرے سٹے وہ سارے دن روئی بندہ پینچ کے رکھ دینا ہے کوئی شے باقی نہ رہ گئی, لیکن اللہ اس کے متعلق ارشاد فرما دے. قرآن کے تو خیال کیتا نہیں اللہ فرما دے الم کر کے ففال ربک باصحاب الفیل, فرما دے میرا معبود تے کو نہیں یاد تیرے سامنے دی گل ہے. الم کر کیفا فعل ربک باصحاب الفیل, نزاکت میں ذرا سمجھو نا, الم کر کیفا فعل, کیا تو نہیں جاندا یعنی تو جاننا ہے تیرے سامنے دی گل ہے جو کچھ میں اصحاب فیل نال کیتے, تیرا نور حضرت عبد المطلب دے متھے چ موجود ہے. اس نے باقاعدہ لکھا ہے کہ انہاں لوکاں نال میں کیڑی کار کیتی ہے, اس واسطے میرا محبوب تیرے علم وچ موجود ہے, تیرے سامنے دا واقعہ ہے. الم تر کیسا, کیا تو نہیں دیکھتا یعنی تو دیکھتا ہے تیرے پتہ ہے کہ الم تر کیسا فعل ربک باصحاب الفیل, فرمایا کہ تو یاد ہے میرے محبوب تیرے رو برو دی گل ہے کہ اصحاب فیل نال میں کیا کیتا ہے, ماز اس واسطے کیتا ہے جو عبد المطلب دی پیشانی دے اندر تو موجود ہے. وہ علم دے متعلق کی موجودہ زمانے سے اعتراض ہے بھائی کلی جڑی ہے خدا دا خاص ہے, مولوی ہونا جڑی گل تے چڑھ گیا اس تے پکے تھی جانا, اگر کلی یہ علم ہے کلی خدا دا خاص ہے, پتہ نہیں کتھوں کڈ آن دے میں کتے لکھا ہے. میں تو تسا کلی نہیں جان دیو, پہلے کلی دا دھیان کرو, کلی دا بعد اس خیال کرائے, پہلے کلا بچاؤ. وعلم آدم الاسماء کلہا, اللہ فرماتا ہے میں آدم علیہ السلام نو کلی نہیں دیتی کلا دیتا ہے. کیوں جی؟ تے محبوب تو چونکہ تمام انبیاء تو ود دے, اس واسطے اس نالوں بھی ود علم ہونا چاہیے ہے نا, چونکہ وقت تھوڑا ہوندا ہے اس واسطے ساریاں گلاں پوریاں بندہ نہیں نا بیان کر سکتا. خدا دا علم جڑا یاد رکھ کے نو کدی کتھے بیان کرنا ہوے, خدا دا علم وہ ہے جس دی ابتدا کوئی نہیں, جس دی انتہا کوئی نہیں, جس دی کوئی کیفیت نہیں بیان کر سکتا, جس دی کوئی کمیت نہیں بیان کر سکتا. اس نو نہ کلی لگدی ہے, نہ اس نو جزئی لگدی ہے, نہ اس نو تنہا لگدا ہے, نہ اس نو کوئی حد لگدی ہے. یہ غیر متنائی علم ہے
جس کی ابتدا کوئی نہیں، جس کی انتہا کوئی نہیں، جس کی کوئی کیفیت نہیں بیان کر سکتا، جس کی کوئی کمیت نہیں بیان کر سکتا. یہ کلیاں ملیاں تو نہیں مسئلہ، خیال ہے بھائی؟ خدا دا علم کہڑا ہے؟ غیر متناہی، جس کی حد کوئی نہیں، جس کی ابتدا کوئی نہیں، جس کی انتہا کوئی نہیں، جس کی کوئی کیفیت نہیں بیان کر سکتا، جس کی کوئی کمیت نہیں بیان کر سکتا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میرے محبوب یہ تو تیرے علم وچ پہلے تو موجود ہے، تیرے رو برو بجلے میرے محبوب تیرے سامنے میں کیتی ہے. یاد ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی بارگاہ عرض کر دیں یا اللہ میں تو یاد ہے. ٹھیک ہے، حضرت عبداللہ دی پیشانی چ آ گئے. ایک بندے نو آپ حکم فرما دے ہیں ایک مائی نو تو میں نہ لکھا کر گئے، تو بار بار جس میں فرما دے ہیں. ایک دن اتنے تشریف گن گئے تو فرمایا کہ تم میں نکاح کر دیں. عرض کی تھی حضور اگے تو میری بڑی خواہش تھی جو تھوڑے متھے سے ایک نور چمکتا آئی اس واسطے میرا دل ہی کرتا آئی، پر آج وہ نور تھے کوئی نہیں اس واسطے میں نکاح نہ کر دے. تو معلوم تھی کہ اللہ تعالیٰ اپنے محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے نورانیت اتنا تام تے اکمل پیدا کیتا آئی جو اس وقت دے لوگ ہی من دے ہیں. مائی صاحب کو تشریف گنا ہے، اسے دو مسئلے میں عرض کراں. ایک بندے نے آن کے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہود نصارا جڑے ہیں نا یہود یوم عاشور دا دہویں دا روزہ رکھ دیا، دسویں محرم دا روزہ رکھ دیا. تو آپ فرماؤ آن بھائی چونکہ وہ یہود ہیں دوسرے مذہب کے لوگ ہیں وہ رکھن پہ تو بشک پہ رکھن اسا نہ رکھ دے، یا رکھساں تو بدت لازم آوے سی، یا رکھساں تو شرک لازم آوے سی. اور فرمایا فنان حق کو اصا سب تو زیادہ حقدار ہاں جو عاشور دا روزہ رکھاں، سارا حق زیادہ بنتا ہے کیونکہ انبیاء نو اسا مندے ہاں. اس واسطے اگر عاشور انہاں دے نزدیک برکت دا دن ہے تو سب تو زیادہ اسا حقدار ہاں جو اسا ادا ہوں روزہ رکھاں. فرمایا اج تو بعد اسا ادا ہوں روزہ رکھا کرساں اس واسطے جو اسا اس دے زیادہ حقدار ہاں. تو اللہ دے محبوب دی میلاد بیان کرن واسطے اسا مسلمان سب تو زیادہ حقدار ہاں جی اسا بیان کراں، اس واسطے جو آمد بیان تھی سی تو وڈا ہویا ایمان ہو سی، جو تھڈو آمد کہن منی تو وڈے ہویا اس تے کہ ایمان آن لے. ولادت کوئی من سی تو تاں اگو ایمان ہو سی نا، تھڈو ولادت تے ایمان کوئی نہ ہوے یا اس دے شواہد نو بندہ نہ مندا ہوے تو وڈے تھی سن تو کیڑا ایمان رکھسے. تو میلاد شریف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی آپ کیتی ہے. سوموار دے دن آپ روزہ رکھتے ہیں، سوار دی آپ دی پیدائش ہے تو سوموار دے دن آپ روزہ رکھتے ہیں. معلوم چلتا ہے کہ سوار دے دن دی پیدائش دی آپ خوشی کرتے ہیں کہ میرے جمنے کا دہاڑا ہے، اس وقت میں اس خوشی واسطے اللہ تعالیٰ دی بارگاہ وچ یہ روزہ پیش کرتا ہوں. اس ویلے آپ دا دنیا تے آمد ہوئی تو ایک لونڈی نے وہیں کی عرض کی تھی، ایک غلامنی نے وہیں کی عرض کی تھی، ابو لہب تھی غلام آئی، اس نے ابو لہب نے وہیں کی مبارک دیتی بھائی تیرا بھتریجا جمع ہے حضرت عبداللہ کے گھر پتر جمع ہے تیرے کو مبارک ہو گئے. تو انہوں نے فرمایا کہ جی لے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی ولادت دی خوشی دی اطلاع تھی گئی تو کتابوں والے لکھ دیں کہ اس بندے کو کوئی انعام تو دیونا آئی نا، اس ولد اس نے تھا کہ میں تیرے کو آزاد کیتا ہے، میں تے کو آزاد کیتا ہے، یعنی اس خوشی دے بدلے میں کچھ دیو نہیں آئی، خوشی دے بدلے میں تے کو آزادی دینا، اج تو بعد تو میری غلام نہیں آزاد ہے، میں تو بشک لگی ون جتھے اپنا مرضی ابھی راہ ہوتے. تو کتاباں وچ لکھے نے شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ جس میں سوار دا دن آندا ہے حالانکہ ابو لہب تو کافر ہے وہ دوزخ وچ موجود ہے اور بالدار آندا ہے کسے چ مبتلا ہوتا ہے گرمی چ مبتلا ہوتا ہے، لیکن سوار دا دن جس ویلے وہ جس ہاتھ نال اشارہ کیتا اللہ تعالیٰ اس ہاتھ تو عذاب چا گندا ہے، تے جے گنتی ہوئے تے وہ آپ دی خوشی کرے چا تے اس دے باں تو عذاب چاہے گے تو سارے جسم تو عذاب چاہے ویسے کہ نہیں. یا رسول اللہ جس ہاتھ نال وہ اشارہ کرتا ہے ہاتھ نو اللہ تعالیٰ اگ تو بچا گندا ہے، عذاب اس تو چا گندا ہے، بس ہاتھ نال اشارہ کیتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی خوشی کیتی ہے، لہذا اس واسطے ہاتھ تو عذاب چا گنو. تے جو مسلمان
آپ چار گھنٹے ٹھیک ہے نا تعظیم ہے کیا یہ بندہ پیشاب کرتا ہے نا پیشاب تو پیشاب واسطے حکم ہے بھائی پیشاب کرن دے ویلے باوے تو کعبے دے منہ ہی نہ کرے تو کعبے دے کانڈی نہ کرے کعبے دے منہ ہی نہ کرے نہیں تو منہ کر کے پیشاب کرے نہیں تو کانڈ کرے لیکن اگر کوئی بندہ پا گیا کعبہ شریف جو ہے تو کعبہ شریف مکان ہے نا کعبہ مکان ہے اور اسے شعور کوئی نہیں آنکھ کوئی نہیں کان کوئی نہیں نظر کوئی نہیں مکان جو ہے تو مکان دی آنکھ نہیں ہوتی نظر نہیں کچھ کوئی نہیں نا اس واسطے جی آنکھ نہ ہو تو دیکھ نہیں سکتا جسے کان نہ ہونا سن نہیں سکتا شعور جو کوئی نہیں تو تو ہوں تو حاضر ناظر ہونا تو ثابت نہیں نا تو حاضر ناظر ہے لیکن جی بندہ باہر تھی تو بیٹھا یہ خیال آ اس میں میری کانڈ جی ہے وہ کعبے نہیں تھی گئی پشت میری کعبے نہیں تھی گئی تو اس خیال سے بدل ونجے کہ میری کعبے نہیں کانڈ تھی گئی ہے اس واسطے میرے تو گستاخی نہ تھی ہوئے تو پھر باوے نا تو اللہ تعالیٰ اسے سارے گناہ معاف کر دے معلوم تھی ہے کہ اللہ دے شاعر خدا دیا نشانیاں جڑی ہیں انہوں کی تعظیم کا خیال اگر آ ونجے تو خدا معافی چاہ دینا ہے تو جی توڑ ٹر کے ونجے تو معافی معافی ہے جی خیال آ گیا سو کعبے کا خیال کیتا حالانکہ کعبہ جاندے ہی نہیں بھائی یہ بندہ میری تعظیم کرتا پہ کہ نہیں میں ایک سوال کا جواب پوچھتی پہنا مولوی حوال پتہ نہیں تمہیں سمجھ پہنچی پی کہ نہیں حاضر ناظر بھی نہیں پتہ ہی کوئی نہیں لیکن چونکہ اس آدمی کے ذہن چ یہ خیال آ گیا میں ادب کراں تو گستاخی تو بچ وجا تو اس دے ادب کرن دا اے ارادہ تے نیت جیڑی ہے نا اس نو قابل ثواب بنا دیں اس اللہ گناہ معاف کر دیں تو جی بندہ ٹر کے ونجے ارادہ کر کے ونجے بارگاہ توڑ ونج باوے توڑ ونج کے عرض کرے تو ہور حال ہو سی جی ان معافی تھی ویسی تعظیم کرن نال تو ان تو زیادہ تھی ہو سکے تو سوار تو دن دا آپ بذات خود روزہ رکھ دیا اور جس آدمی نے اس آزاد کیتا ہے اس تو عذاب چایا گیا جی اللہ تعالیٰ قرآن شریف فرماتا ہے کہ انبیاء دی جماعت نے میرے کو جواب دیتا تو انہوں نے عرض کی تھی کہ یا اللہ جدہ تیرا محبوب آسی اساں اس تے ایمان بھی گن ساں اور اساں اس دی امداد بھی کر ساں فرمایا فشہدو وانا معکم من الشاہدین بس اس مجلس واسطے تساں سارے ایک بیعت گواہ بن ونجو جڑی گل میں نال کیتی نے نا یہ تساں سارے ایک بیعت گواہ بن ونجو گواہی دے وے جو اساں اللہ نال وعدہ کرایا جو اللہ دے محبوب تے ایمان بھی گنساں تے اس دی امداد بھی کرساں فرمایا وانا معکم من الشاہدین تے میں گواہ وچوں ہاں اس دی دو وجہ ہیں توجہ فرماؤ پہلی گل تو یہ بھائی آدھے ایمان بھی گنا ہے تو میرے محبوب دی امداد بھی کرے تو جواب تو اللہ تعالیٰ آپ پیدا کی بیٹھا ہے بھائی بندہ بندے دی امداد کر سکتے مار کر دیں بھائی سورو پکارو نہیں سد نہ مارو سد مارو نال شرک لازم آ رہے ولی نو سد نہ مارو کیوں وہ دیں شرک لازم آتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یوم ندعو کل اناس بامہم جلے قیامت دا میدان ہو سی کسے دے پیو دی سیاپ نہ ہو سی کسے دے خاندان دی سیاپ نہ ہو سی کسے دے قبیلے دی سیاپ نہ ہو سی بلکہ فرشتہ لا کر سی تاک سی یوم ندو دا یدو دبابے یوم ندو لا کر کے آک سی فرشتہ لا مار سی پکار کر سی دب کے آواز دے سی کیا ہو فلانی جا دے ملنا لے فلانے اولیاء نو ملنا لے تے کٹھے سی ونجو یوم ندو کلا ناسم بے امام ہم انہوں نے اپنے امام دے نام تے اکٹھا کیتا ویسی معلوم دیندا ہے کہ پکار جڑی ہے یہ صرف منع نہیں ہور نہ کما واسطے یہ منع ہوئے جتھے دا تحقیق کتاباں کہ دا یدو دا باب جڑا اس دی نسبت خدا نہیں آوے تو اس تو عبادت مراد ہوندی ہے اس وقت اس لیے منع ہوندا ہے تے جے دا یدو دا باب بندہ استعمال کریے تے اس دا میں نہ سڈ مارن ہوندا ہے بندے بندہ تے سڈ مار سکدے ہیں کنن مار سکتے عبادت منع ہے غیر اللہ دی خدا تو سوا کسی ہور شے دی عبادت کرنی منع ہے کہ نہیں تے برادری طور سر مارو تو نو مار دیکھتا فرماندا یوم ندو کل اناس بے امامہم
جڑا وقت آ ویسی تو انہوں نے پکار کی ویسی کہ فلانے ولی نو ملن والے آدمی اپنے مرشد دیس جاؤ تے کٹھے تھی ونجو اتو دے نال ون کے اللہ دی بارگاہ وچ ون کے اپنا سوال جواب دا حساب کتاب کرواؤ نال انہاں دے ونجو جلے او اگو ویسن تے انہاں دا اگلا موجود ہو سی او جلوس اگلے نال رل ویسی جلے او اگلے انہاں نال کٹھے تھی ویسن تو اگلے جلوس نال مل ویسی سارے کٹھے تھی کہ محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی بارگاہ وچ کٹھے تھی ویسن لائن ہوں جی رچی ہوئی نہیں قیامت متعلق لکھا نے بھائی ایک جلوس ہو جلسہ ہو بہت بڑا تو اس بندے اکٹھا تھیونا ہو اگر 10,000 کا مجمع ہو تو اس بندے اکٹھے کرنے بڑے اوکھے کہنے اوکھے تو بندے کیوں اکٹھے تھے سن قیامت میں 1,000 حال ہو جو سن او آدم علیہ السلام جو قیامت تک ساری مخلوق ہو سی تو کیوں اکٹھے تھے سی تو لکھا نے بھائی وہ کٹھے ہی نہیں سن بھائی جلے رات نو بندہ خواب دیکھے سوڑا پوے تو بندہ بھج پوندا ہے کوئی خوف دیکھے نا تو بندہ میرے کو مار دے یا کوئی شے مار دیے تو بندہ نس پوندا ہے لیکن خواب کے اندر اس ذہن چ گل ہوندی ہے